سے رسالت کے پہردار الوداع، ختم نبوت کے علمدار الوداع، ناموں سے رسالت کے پہردار الوداع، ختم نبوت کے علمدار الوداع، عمرے تمام اپنی محمد کے نام کی، سرکار دو عالم کے وفادار الوداع، لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا، لکھتے ہوئے کفیل قلم میرا رو پڑا، اے کربلا اے عصر کے سالار الوداع، اے